سورہ آل عمران میں ہے, سورہ نمبر 3 آیت نمبر 31 اور 32. اللہ تعالیٰ نے فرمایا, قل ان کنتم تحبون اللہ, کہو اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو, محبت کرتے ہو اللہ سے, فتبعونی, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرو. کس کی پیروی کرو؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. یحببکم اللہ, اللہ بھی تم سے محبت کرے گا, وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ, اور تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا. میرے بھائیوں, اس آیت میں اللہ تعالیٰ کی محبت پانے کا طریقہ کیا بتایا گیا ہے کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو کس کی پیروی کرو؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرو. یحببکم اللہ, اللہ تم سے محبت کرے گا, وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ, گناہوں کو معاف کر دے گا.